بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت سعید بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، میری والدہ کا انتقال ہو گیا ہے، کیا میں ان کی جانب سے صدقہ کر سکتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں. میں نے پوچھا، کون سا صدقہ افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پانی پلانا. ایک اور حدیث میں ہے، جس شخص نے کنواں کھدوایا اس سے کسی زندہ اور دھڑکتے دل والے جنات، انسان یا پرندے نے پانی پیا تو اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن اجر عطا فرمائیں گے. الحمدللہ، جمعیت علماء احمد آباد کی مختلف خدمات میں سے ایک اہم خدمت پانی کی ضرورت اور قلت کی جگہوں میں کنویں اور بور بنانا ہے. چنانچہ اب تک جمعیت کی جانب سے 12 کنویں اور 3 بور بنائے جا چکے ہیں. حال ہی میں جمعیت نے اپنے ایک مخلص معاون کے تعاون سے حمیر کی بستی ضلع باڑمیر راجستھان میں ایک کنواں بنایا. اللہ تعالیٰ اس خدمت کو قبول فرمائے، ہمارے معاونین کو جزائے خیر عطا فرمائے اور ان کے خاندان کے مرحومین کی مغفرت فرمائے، آمین. آپ حضرات بھی اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے اس کار خیر میں ہمارے معاون بن سکتے ہیں.